बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। पंजाब के 20 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात कल होने जा रहे हैं 17 तारीख़ को। और कल रात 12 बजे से इलेक्शन कैंपेन जो है वो इलेक्शन कवानीन के मुताबिक बंद हो चुकी है। आज के दिन अगर कोई इलेक्शन कैंपेन करेगा, कोई पार्टी, कोई उम्मीदवार कोई जलसा करता है, कोई रैली निकालता है या डोर टू डोर कैंपेन के लिए जाते हैं तो वो इलेक्शन कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी होगी। लिहाजा वो आज के दिन कोई किसी किस्म की भी वो इलेक्शन कैंपेन नहीं कर सकते। अब जो सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है वो पोलिंग एजेंट्स की है। पोलिंग एजेंट जितना ज़्यादा वेल ट्रेंड होंगे और वेल एजुकेटेड होंगे और उनका जो ज़ाब्ता अखलाक है उसके बारे में वो जितना ज़्यादा आगाह होंगे, उतनी ही वो अपनी ज़िम्मेदारियां बेहतरीन तरीके से सरअंजाम दे सकेंगे। इस व्लॉग में मैं चाह रहा हूँ कि वो जो पोलिंग एजेंट की ज़िम्मेदारियां हैं उसके हवाले से जो मोटी मोटी चीज़ें हैं वो ज़रा मैं अपने सुनने वालों को बता दूँ, ताकि हमारे जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियों से मुकम्मल तौर पे आगाह हो सकें। पोलिंग स्टेशन में दाखिले के लिए पोलिंग एजेंट के पास उम्मीदवार या इलेक्शन एजेंट की तरफ से इजाज़तनामा और उसका जो बैज है जो उसको अपने उम्मीदवार की तरफ से मिला है वो, और उसके शनाख्ती कार्ड का होना ज़रूरी है। अगर ये 3 चीज़ें नहीं होंगी तो उसको पोलिंग स्टेशन में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। दूसरे नंबर पे पोलिंग के दिन पोलिंग एजेंट अपना जो उसका जो बैज है वो अपने पूरा जितना मतलब पोलिंग का जो टाइम है सुबह से लेकर शाम तक वो अपना बैज अपने सीने पे लगाए रखेगा। और एक उसका वो जो बैज है उसके ऊपर उम्मीदवार का नाम, उसका शनाख्ती कार्ड नंबर, पोलिंग स्टेशन का नाम और नंबर, हल्का का नंबर और ये लिखा हुआ होना बहुत ज़रूरी है। और बैज के ऊपर इस तरह का कोई निशान नहीं होना चाहिए जिससे ये ज़ाहिर हो कि ये फ़लाँ पार्टी का किसी पार्टी को की इश्तिहारबाजी हो रही है उससे। इस तरह का बैज हरगिज़ नहीं होना चाहिए। और पोलिंग एजेंट पोलिंग स्टेशन के अंदर या बाहर 400 मीटर के अंदर या बाहर किसी भी वोटर को मोबिलाइज़ नहीं कर सकता। यानी 400 मीटर के अंदर अंदर पोलिंग एजेंट पोलिंग स्टेशन के अंदर बैठा है या 400 मीटर पोलिंग स्टेशन की जो ज्यूरिसडिक्शन है उसके अंदर रहते हुए किसी भी वोटर को वो मोबिलाइज़ नहीं कर सकता कि आप हमारे कैंडिडेट को वोट कास्ट करें। पोलिंग शुरू होने से कबल प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो जो बैलेट बॉक्स होता है वो खाली बैलेट बॉक्स दिखाएगा तमाम पोलिंग एजेंट्स को, और उससे मुताल्लिका कुछ कवायफ होते हैं, एक फ़ार्म होता है वो फ़ार्म उनसे पुर कराएगा और उस पर दस्तखत कराएगा कि जो बैलेट बॉक्स है वो ख़ाली है, पहले से उसमें कोई बैलेट पेपर मौजूद नहीं है, और उसके ऊपर फिर दोबारा से सीलें लगा दी गई हैं। और एक और अहम बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि अगर पोलिंग एजेंट चाहे तो वो भी अपनी सील उस बैलेट बॉक्स के ऊपर लगा सकता है। इसके अलावा एक और अहम बात है वो ये है कि मैंने चूँकि बज़ाते ख़ुद कोई 16 बार इलेक्शन ऑब्ज़र्व किया है, तो बहुत सी जगहों पे मैंने इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि पोलिंग एजेंट बाज़ औक़ात ऐसी जगह पे बैठे होते हैं जहाँ पे वो जो पोलिंग का प्रोसेस हो रहा होता है वो उसको सही तरीके से नहीं देख पा रहे होते। मतलब ऐसी जगह पे उनको बिठाया जाता है कि वो जो पोलिंग बूथ होता है वह या फिर वो जो सेक्रेसी स्क्रीन होती है जिसके पीछे जाके वोटर अपना स्टंप लगाता है, मुहर लगाता है और अपना वोट कास्ट करता है, तो ये चीज़ें जो है ना वो उसके सामने नहीं होती। तो पोलिंग एजेंट को ऐसी नुमायां जगह पे बैठना चाहिए कि जिसका ये सारा पोलिंग का जो अमला है वो और जो पोलिंग का पूरा जो प्रोसेस हो रहा है वो, और जो जहाँ पे बैलेट बॉक्स रखा हुआ है और जो सेक्रेसी स्क्रीन है, ये सारी चीज़ें उसके सामने हों ताकि वो पूरे अमल को बखूबी देख रहा हो। इसके अलावा जो फॉर्म उसने पुर करना है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो उससे पहला फॉर्म पुर कराएगा वो फॉर्म 42 होगा, और वो फॉर्म पोलिंग शुरू होने से पहले बैलेट बॉक्स के मुआयना का बयान होता है वो पोलिंग एजेंट से प्रिजाइडिंग ऑफिसर पुर कराएगा, और उसका शनाख्ती कार्ड नंबर भी उस पर लिखेगा और निशान अंगूठा भी लगाएगा। तो ये काम करना भी जो पोलिंग एजेंट है उसकी ज़िम्मेदारी है।
پولنگ ایجنٹ کسی ووٹر پر اس بنیاد پر اعتراض نہیں کر سکتا کہ اعتراض اگر اس کو پوری ذمہ داری سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو ووٹر ہے یہ پہلے سے ووٹ ڈال گیا ہے یا اس کانسٹیچوئنسی کا نہیں ہے یا کہیں دور سے آئے ہو، اگر وہ مکمل طور پہ یقین رکھتا ہے کہ یہ ووٹر پہلے سے ووٹ کاسٹ کر چکا ہے یا اس کی جگہ پہ کوئی اور ووٹر آیا ہے، اس کے شناختی کارڈ نمبر پہ ووٹ کاسٹ کر گیا ہے، یا یہ جو ووٹر ہے یہ کسی اور حلقہ کا ہے اور یہاں پہ اس کا ووٹ درج کرایا گیا ہے، تو اس کے اوپر وہ اعتراض کر سکتا ہے۔ اور اس طرح کا اگر وہ اعتراض کرے گا تو اس کی جو ہے نا 100 روپے فیس، ہر ایک اعتراض کے اوپر 100 روپے فیس ہے، وہ پریزائڈنگ آفیسر کو جمع کرانی ہوگی اور اس کی رسید بھی لینی ہوگی۔ لیکن یہ بہت ہی احتیاط والا کام ہے، جب تک وہ مکمل طور پر اسے یقین نہ ہو اس ووٹر کے بارے میں تب تک وہ اعتراض نہ کرے، اور اگر اسے یقین ہے تو پھر وہ مکمل طور پر اس کی جو ہے وہ حق رکھتا ہے کہ وہ اس پر اعتراض اٹھائے، یہ قانونی حق ہے اس کا۔ اس کے علاوہ پولنگ ایجنٹ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو معذور افراد ہیں، کوئی ووٹر ہے بینائی سے محروم، کوئی ووٹر ہے یا کوئی دیگر ایسی معذوری ہے کسی ووٹر کو کہ وہ کسی کی ہیلپ کے بغیر اپنا ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتا، تو اس طرح کے ووٹر کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے ساتھ اپنی مدد کے لیے کوئی ایک بندہ اپنے ساتھ لائے اپنے رشتہ داروں میں سے۔ لیکن وہ جو بندہ اپنے ساتھ لا رہا ہے وہ نہ تو پولنگ ایجنٹ ہونا چاہیے اور نہ ہی الیکشن ایجنٹ ہونا چاہیے، تو اس کی فیملی میں سے کوئی ایک بندہ، ایک سے زیادہ بندے اس کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے، ایک بندہ وہ اپنے ساتھ لا سکتا ہے اور اس کے اوپر جو پولنگ ایجنٹس ہیں اعتراض نہیں اٹھا سکتے۔ اس کے علاوہ جو پولنگ ایجنٹ کو آگاہ ہونا چاہیے کہ قانون کے مطابق پریزائڈنگ افسر اگر ضروری سمجھے تو اپنی مرضی سے انتخابی امیدوار، الیکشن ایجنٹ یا پولنگ ایجنٹ کی درخواست پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی کر سکتا ہے۔ پولنگ ایجنٹ کو یہ قانونی حق حاصل ہے کہ اگر وہ سمجھ رہا ہے کہ ووٹوں کی گنتی صحیح طریقے سے نہیں ہوئی تو وہ پریزائڈنگ افسر کو درخواست کر سکتا ہے کہ ووٹوں کی دوبارہ گنتی کرے، لیکن ایک بار وہ دوبارہ گنتی کرا سکتا ہے، ایک سے دوسری بار وہ یہ ریکویسٹ بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن ایک بار اگر اس کو لگ رہا ہے کہ ووٹ صحیح طریقے سے نہیں ہوئے تو پھر پریزائڈنگ آفیسر قانونی طور پہ پابند ہے کہ پولنگ ایجنٹ کی درخواست پر جو ووٹس ہیں ان کی دوبارہ گنتی کرے۔ اور اگر کسی پولنگ ایجنٹ نے اعتراض نہیں بھی اٹھایا اور پریزائڈنگ آفیسر کو لگ رہا ہے کہ ووٹوں کی گنتی کچھ صحیح طریقے سے نہیں ہوئی تو وہ اپنی مرضی سے بھی دوبارہ جو ووٹ ہیں ان کی گنتی کر سکتا ہے۔ پریزائڈنگ افسر درخواست کرے، جب پریزائڈنگ افسر درخواست کرے تو پولنگ ایجنٹ کو پریزائڈنگ افسر کے تیار کردہ فارم 45، یہ گنتی کا گوشوارہ ہوتا ہے، فارم 45 جس کے اوپر وہ پریزائڈنگ افسر گنتی کے بعد وہ ووٹوں کی ساری تفصیل درج کرتا ہے، وہ فارم 45 ہوتا ہے، فارم 45 اسے گنتی کا گوشوارہ کہتے ہیں، تو وہ والا فارم اور بیلٹ پیپر اکاؤنٹ جو ہوتا ہے وہ اس فارم کو فارم 46 کہتے ہیں، فارم نمبر 46، تو اس پر بھی پولنگ ایجنٹ کو اپنے دستخط کرنا چاہیے۔ لیکن ایک چیز اور ہم نے دیکھی ہے، بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ وہ فارم جو ہے فارم 45 وہ پہلے سے وہ پر نہیں ہوتا، اس سے پہلے جو ہے نا پولنگ ایجنٹ سے پریزائڈنگ آفیسر دستخط لے لیتے ہیں، تو جو ہمارا پولنگ ایجنٹ ہے اس کو یہ واضح ہونا چاہیے اور اسے پتہ ہونا چاہیے کہ جب وہ فارم مکمل طور پہ فل ہو جائے، بھر دیا جائے پولنگ پریزائڈنگ آفیسر کی طرف سے، پھر وہ اس کے اوپر دستخط کرے اور دستخط کرنے سے پہلے کچھ دیکھ بھی لے کہ اس میں جو ووٹوں کی جو گنتی ہوئی ہے اس کے مطابق اس کو کاؤنٹ صحیح طریقے سے کیا گیا ہے اور جس امیدوار کو جتنے ووٹ پڑے ہیں وہ صحیح اس کے اوپر لکھے گئے ہیں، نہیں تو وہ اس کے اوپر اعتراض اٹھا سکتا ہے۔ پولنگ ایجنٹ کو پریزائڈنگ افسر کے کہنے پر فارم 43، یہ ٹینڈر جو ووٹ ہوتے ہیں مطلب وہ فارم 43، اور پھر ایک چیلنج ووٹ کے لیے فارم ہوتا ہے وہ ہے فارم 44، تو ان کے اوپر بھی دستخط کرنے چاہیے۔ اس کے علاوہ
پولنگ کا جو جب یہ عمل ختم ہو جاتا ہے، گنتی مکمل ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد وہ جو تھیلے بنائے جاتے ہیں ان تھیلوں کے اوپر سیلیں لگائی جاتی ہیں، اور اس کے اوپر بھی جو پولنگ ایجنٹ ہیں وہ ان کے دستخط لیے جاتے ہیں، تو اس پہ بھی پولنگ ایجنٹ کو دستخط کرنے چاہیے۔ اور ایک اور ضروری بات، اگر پولنگ ایجنٹ ضروری سمجھ رہا ہے تو وہ ان تھیلوں کے اوپر بھی اپنی رسید لگا سکتا ہے۔ تو یہ کچھ ضروری ہدایات تھیں پولنگ ایجنٹ کے لیے، جو میں سمجھ رہا تھا کہ یہ ہمارے پولنگ ایجنٹس کو اس کے بارے میں مکمل طور پر آگاہ ہونا ان کے لیے ضروری ہے، اور اللہ کرے کہ یہ والا جو الیکشن ہے یہ خوش اسلوبی سے ہو جائے اور کسی قسم کا کوئی ایسا واقعہ پیش نہ آئے جو ہم سب کے لیے بہتر نہ ہو۔ اسی دعا کے ساتھ میں آپ سارے دوستوں سے اجازت چاہوں گا۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اب ہماری ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔